बिस्मिल्लाह। मुल्क के लिए बहुत बड़ा ख़तरा है और फौरी तौर पे फिर नए इंतखाबात हो जाएं फौरी तौर पे, और नए इंतखाबात के में फौज का अंदर और बाहर कोई दाखला न हो, ख्वाह वो पोलिंग स्टेशन के अंदर हो, पोलिंग स्टेशन से बाहर हो। इस पे भी इत्तेफाक हुआ कि आइन के अंदर जो इस्लामी दफात है उसका हम मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं, और साथ आजकल जिस तरीके से महंगाई है, बेरोज़गारी है और ताजरों पे जिस तरीके से टैक्स लगाए जा रहे हैं और पूरा मुल्क यारगमाल है, हमारे सूबे में डॉक्टरों के साथ जो हो रहा है, इंडस्ट्रीज़ के लोगों के साथ जो हो रहा है, जिस तरह कारखाने बंद हैं, और ताजरों के साथ जो हो रहा है वो पूरे हड़ताल पे हैं। तो ये वो बातें हैं जो हमारी मुश्तरका है और इस पे हमारा इत्तेफाक है। इसके लिए हम मुश्तरका जदोजहद करेंगे और इंशाअल्लाह इसके अलावा भी जो बाकी सियासी पार्टियां हैं वो भी इससे बाहर नहीं हैं। हमारी बातचीत जारी है एनपी के लीडरशिप से भी, पख्तूनख्वा अवामी पार्टी मोहम्मद खान साहब से भी और बजिंजो साहब से भी। मुस्लिम लीग नून की तो कल एक वफद हमारे पास आया था और वो वफद आज मियां नवाज शरीफ के पास की गया था। तो आप इंशाल्लाह ये जाने कि अपोजिशन की वो कोशिशें जो APC से शुरू थी और रहबर कमेटी की इख्तिताम पे जिस तरह हमने चार्टर ऑफ डिमांड लिया सब पार्टियों को और हमारे कन्वीनर मौलाना फजल रहमान के पास हैं, तो आज मैं एक बार फिर पीपल्स पार्टी के चेयरमैन साहब का और उसकी पूरी वफद का अपनी जमात की तरफ से शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि वो हमारे गम में भी आए और जो हमारे मुश्तरका नुकात है आज आपके सामने दोनों लीडरशिप की इजाज़त से मौलाना फजल रहमान साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तरफ से फ़रहतुल्लाह बाबर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और फ़रहतुल्लाह बाबर साहब उन सीनियर तरीन लोगों में हैं पीपल्स पार्टी में जो कि अपनी पूरी ज़िंदगी दी है, और उसके लिए आज भी मेरे उसके सर पे बाल तो इस तरह है कि सफ़ेद है, लेकिन वो भरपूर वो जवानी के अंदाज में जो हमने देखा था, जज्बा और उसका जो हौसला है वो उसी से भी जवान है। तो शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया दुरानी साहब, मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए, और मैं आपको ये अच्छी ख़बर देना चाहता हूँ, और वो ये है कि वो जब से APC का डोल डाला गया था मौलाना फजल रहमान साहब ने, और उसके बाद एक रहबर कमेटी बनी थी दुरानी साहब की सरबराही में, और ये बात आगे चल रही थी, तो अब हम कुछ मुत्तफ़िका नकात पर पहुँच गए हैं। और आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की क़ियादत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक आला सतही वफ़द मौलाना फजल रहमान साहब के साथ और उनकी टीम के साथ मुलाकात के लिए यहाँ आया था। मैं शुक्रगुजार हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से कि मौलाना साहब ने और JUI की टीम ने हमारा यहाँ इस्तकबाल किया, हमें रिसीव किया, और हमने मौलाना हनीफ साहब की शहादत पर और जो दूसरे वर्कर्स थे उनकी शहादत पर कंडोलेंस की, दुआए मग़फ़िरत की, और उसके बाद सियासी मौज़ूआत पर बात हुई। जैसा कि आप जानते हैं कि आज का सियासी मौज़ू सबसे बड़ा क्या है, इस बात पर अब दोनों जमातों में मुकम्मल इत्तेफाक है कि ये हुकूमत न सिर्फ नाकाम है, नाकाम हुकूमतें बड़ी होती हैं, बात अब नाकामी से बहुत आगे बढ़ गई है। और अगर इस मुल्क की सलामती चाहिए, इस मुल्क की बका चाहिए, और अगर आवाम का के ऊपर जो ये प्रेशर है, मुल्क का हर तबका नाला है, खा वो बिज़नेस कम्युनिटी हो, खा वो ट्रेडर हो, खा वो मजहबी हल्का हो,
خواہ وہ جمہوری حلقہ ہو، خواہ وہ طلباء ہوں، خواہ وہ ڈاکٹر ہوں، ہر ایک پریشان ہے۔ اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس پریشانی کو دور کرنے کا جس پر آج ہمارا اتفاق ہوا وہ یہ ہے کہ موجودہ حکومت کو چلتا کیا جائے۔ اس پر دونوں جماعتوں کا بھرپور اتفاق ہے، اور جب یہ چلتا کیا جائے تو اگر کوئی یہ سوچے کہ ٹیکنوکریٹس کی حکومت آئے گی تو ہم نے واضح کیا ہے کہ ہم نئے انتخابات کا مطالبہ کرتے ہیں، کیونکہ جو انتخابات 2018 کے تھے وہ جعلی تھے، جعلی مینڈیٹ والے انتخابات تھے، اور ہم نے اس کو ایکسیپٹ کیا تھا، منظور اس لیے کیا تھا کہ جمہوری عمل کے تسلسل میں رکھنا نہیں ڈالنا چاہتے تھے۔ اب ہم نئے انتخابات کا مطالبہ کر رہے ہیں، لیکن ان انتخابات میں فوج کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا، نہ پولنگ اسٹیشن کے اندر، پولنگ اسٹیشن کے باہر وہ رہ سکتے ہیں، لیکن فوج کا کوئی عمل دخل انتخابات میں نہیں ہوگا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ فوج کا عمل دخل سول انتظامیہ میں اس حد تک بڑھ گیا ہے کہ اب ٹائم آ گیا ہے کہ ہم یہ کہیں کہ یہ جو مداخلت ہے یہ ختم ہونی چاہیے۔ یہ مداخلت نہ فوج کے لیے بہتر ہے، نہ ملک کے اداروں کے استحکام کے لیے بہتر ہے۔ اور انتخابات کے مطالبے کے ساتھ ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ اس ملک میں جمہوری اداروں، پارلیمان، آزادی اظہار، آزادی اس کی اجازت، کیونکہ میڈیا پر پابندیاں ہیں اور آزادی اظہار پر پابندی ہے، ہم نے اس کی بھی کہا ہے، اس کے بارے میں بھی کہ ہم چاہتے ہیں، مطالبہ ہے ہمارا کہ فریڈم آف ایکسپریشن ہو، ڈیموکریٹک پروسیس کو اسٹرینگتھن کیا جائے، اور یہ جو ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی ہے، جو پولیٹیکلی ڈریون اکاؤنٹیبلٹی ہے، ہم اس کو نہیں مانتے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ایک نیا اکاؤنٹیبلٹی کا قانون سامنے آئے۔ جیسے دورانی صاحب نے کہا، آئین کے اندر جو بھی اسلامی دفعات ہیں ان کا مکمل تحفظ، اس پر بھی ہمارا اتفاق ہے، اور ہم نے کہا ہے کہ ہاں آئین کے اندر جو اسلامی دفعات ہیں وہ ہم مانتے ہیں۔ اور ایک بات جو ہم نے آج جس پر اتفاق کیا ہے وہ یہ بھی ہے کہ اپوزیشن متحد رہے گی، اپوزیشن ایک ساتھ رہے گی، ہمارا نصب العین ایک ہے، اور ہم اس نصب العین کو اچیو کرنے کے لیے اکٹھے رہیں گے۔ ہم اکٹھے تھے اور اکٹھے ہیں اور انشاءاللہ اکٹھے رہیں گے۔ اس آپ نے کا سوال کرنا پھر کر لینا، لیکن پرانی باتیں کر رہی ہے، دیکھیں بات نئی خبر میں اکتوبر یا نومبر، یہ ابھی آپ کو یہ جو اکتوبر یا نومبر اور موڈیلٹیز ہیں یہ آپ کو بتا دیں گے۔ ابھی اس کے بعد مولانا فضل الرحمان ساری بات کریں گے، اس کے بعد اگر ضرورت ہوگی ہماری بھی بات ہوگی، لیکن ہم آپ کو متفقہ اپوزیشن کا جو لاہ عمل ہے وہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ اس پر ہم نے اتفاق کر لیا ہے۔ دیر از نو گوئنگ بیک آن دیٹ، ٹھیک ہے؟ اب اگر آپ نے کوئی ایک اس پر اگر نہیں آتی تو پیپلز پارٹی کا لایا عمل کیا ہوگا؟ دیکھیں، یہ آپ کا ایک ہائپوتھیٹیکل سوال ہے کہ اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر کیا ہوگا۔ جب اس پر اتفاق ہو گیا کہ کون کون سے نکات کو لے کے ہم نے آگے بڑھنا ہے تو یہ آپ کا سیکنڈری سوال ہے، اس کا بھی جواب آپ کو مل جائے گا۔ میٹنگ بھی جاری ہے، اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب بھی پریس سے ٹاک کریں گے، ضرورت ہوئی تو ہم بھی کر لیں گے۔ صاحب یہ کلیئر کریں، نون لیگ نے کل کلیئر کیا، حسن اقبال والوں نے، کہ ہم نے مولانا کو یہ تجویز دی ہے، سی سی میں بھی اناؤنس کیا کہ نومبر تک لے جائیں تاکہ ہم بھی اپنے ورکر کو اسی طرح موبلائز کر سکیں، مہینہ مل جائے گا جس طرح جے یو آئی نے 15 ملین مارچ 8 مہینے کے لیے۔ پیپلز پارٹی یہ تجویز کیا لے کر آئے؟ دیکھیں تجویز ہم یہ لے کے آئے کہ پچھلی جو لاسٹ اے پی سی اپنا رہبر کمیٹی کی میٹنگ تھی اس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ تمام جماعتیں اپنے اپنے مطالبات سامنے رکھیں اور پھر ان مطالبات کو کرسٹلائز کر کے ڈسٹل کر کے ایک کمبائنڈ مطالبہ رکھا جائے۔ آج ہماری جو میٹنگ ہوئی اس میں ہم نے
وہ مطالبات فائنلائز کیے جائیں۔ تاریخ پہ کوئی ابھی اب تھوڑا سا مولانا صاحب کی پریس کانفرنس کا انتظار کریں نا، تو اب کو ساری باتیں آج مولانا صاحب کی پریس کانفرنس میں نظر آ جائے گی۔ شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو۔ باقی مولانا صاحب کی